यूट्यूब फैमिली आस्थाने का उर्स सुबह शुरू है। तो ये देखो ना, ऐसी सजावट हो गई है बाहर। तो सुबह 10 बजे से रात 10, 11, 12, 1, 2 बज सकते हैं। तो इंशाल्लाह कल उसके रौनक हम देखेंगे आए सुबह से। ये देखो जी, जैसे हम बैठते हैं हमारा भी आ गया और मैं भी गपशप लगा रहे हैं और आस्थाने के सामने ही बैठे हैं भाई। कल से उर्स भी शुरू है, मज़े करेंगे इंशाल्लाह। और यही व्लॉग आप उर्स में ही देखेंगे। अभी हमने चिप्स मंगाई है हस्बे माहौल। तो यहाँ पर ये जी ड्यू वगैरह, और ये रहा हमार, और ये रहा मेरा प्यारा वो क्या नाम है भतीजा, क्या हाल है? प्यारे नहीं है, राम प्यारे, क्या हाल है? ठीक है, तबीयत है? प्यारे, तुम भी प्यारे प्यारे, तबीयत है? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह, हम आपका प्यार है। और आप सुनाएं, बच्चे ठीक हैं? आप ठीक हैं? आपके छोटे छोटे बच्चे को सुनाओ। याद कर रहे थे, आज तो देर हो गई। चलो इंशाल्लाह कल मिलेंगे इंशाल्लाह। लेके जाना था। नहीं कल इंशाल्लाह कल हो गया। और भी मेरी यूट्यूब फैमिली भी मैं रोज़ करता हूँ। भी अपने चैनल का नाम बताओ यार। अल्ताफ भुट्टा व्लॉग्स। यार अल्ताफ भुट्टा व्लॉग को थोड़ा सा तो हेल्प कर दें। तो इसके छोटे क्यूट बच्चे हैं। तो बस कल फिर इनके चैनल पर भी मैं मिलूंगा ना, एक अलग से हमारा 3-4 मिनट का व्लॉग होगा इंशाल्लाह। सिर्फ हमारा होगा, चाचू की चैनल। ओके। तो मैं अभी मकान देख के हूँ, थक गया हूँ, इसलिए ट्यूब पी लो। तो मैं 5वीं मंजिल पर, मैंने 5वें फ्लोर पर देखा है कमरा। तो भाई इंशाल्लाह कल आपको भी विज़िट कराऊंगा इधर हमारे आस्थाने में। वो तो बड़ा मज़ा है। उसके बाद फिर विज़िट कराऊंगा भाई आप। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरी यूट्यूब फैमिली अल्लाह का हंसते और बसते रहे, आबाद शाद रहें। सदा मेरी दुआ होती है सबके लिए जी, अल्लाह ताला सबको हंसता बसता रखे, आबाद शाद रखे। जो कैदी हैं अल्लाह ताला उन्हें रिहाई दे, जो बीमार हैं हस्पतालों में या घरों में, बुज़ुर्ग हैं या बड़े हैं या छोटे हैं, सबको अल्लाह ताला शिफा दे और अपने हिफ्ज़ मान में रखे। जो भाई जो लाचार हैं, बीमार हैं, उसके लिए सब दुआ मांगा करें, क्योंकि भाई बहुत परेशान, जो परेशान होता है या बीमार होता है उसे पता होता है भी कितना एक इंसान को जब तकलीफ़ होती है पता होता है। ऐसे अगर ठीक हो इंसान, फिर चलता फिरता हो, अच्छा खासा खा भी लेता है, पी भी लेता है, चल भी सकता है। जो कैदी होता है, फिर जब कैद में होता है ना, एक कमरे में बंद हो, या फिर उसके जैसे एक परिंदा कैद में आ जाता है ना, तो इंसान अगर कैद में आए तो फिर उसकी कैफियत कैसी होती है। तो बस अल्लाह ही जाने। जब देखो भी बहुत मुश्किल टाइम होता है वो, इसीलिए कहता हूँ भी अल्लाह ताला जो नाहक कैदी हैं अल्लाह ताला उन्हें रिहाई दे। जो नाहक मतलब कोई गुनाह भी नहीं करते और फिर भी मतलब किसी न किसी कत्ल में, किसी चक्कर में, किसी चोरी में, किसी डकैती में बेचारे 10-10 साल की सज़ा आ जाती है। तो किसी जिना के केस में अल्लाह ताला माफ़ करे। तो बस तो और जो तीसरी दुआ मांगता हूँ सबसे, भी रिक्वेस्ट भी करता हूँ भी अल्लाह ताला से मैं दुआ गूँ भी, जैसे मैं एक अकेला हूँ जैसे, या मेरी कोई औलाद नहीं है, बच्चे नहीं हैं, अल्लाह ताला से दुआ गूँ, खुदा की कसम अल्लाह ताला किसी को बे औलाद ना बनाए, बस कुछ बना दे, गरीब बना दे, भिखारी बना दे, जो अल्लाह ताला और सज़ा देनी है ना दे दे। और ये ला वल्द वाली जो महरूमी है ना, वो इंसान को ना हो। क्योंकि जब इंसान मरता है ना, तो हमारे यहाँ मरने के बाद ना फिर इंसान, जब किसी के भी या हमारे यहाँ जब इंसान मरता है तो जो इंसान पग बांधता है ना सर पर, तो तीसरे दिन हम खैरात जब करते हैं तो उसके सर पर पग दी जाती है और उसे कहा जाता है भी किसकी औलाद है। वो सब दुआ मांगते हैं भी अल्लाह ताला इसकी उम्र दराज करना और अपने माँ बाप के कदमों पर चलने की तौफीक देना इसे। तो भाई वो एक उसका वारिस हो जाता है, उसके बाद उसका एक नाम आ जाता है भी, ठीक है समझो कि मैं हूँ, अगर मैं फोत हो गया, अनवर फोत हो गया और उसका जो बेटा है ना फलां है, तो उसके सिर पर भी उसके मतलब वालिद की पग दे जा रही है। तो आज के बाद भी मतलब उसका नाम जिंदा है। तो वो मेरे दोस्तों को, मेरे रिश्तेदारों को, कोई उसको भी भतीजा कहेगा, कोई चाचा कहेगा भी चाचा का बेटा, कोई कहेगा मामे का बेटा है, कोई क्या। अगर वो इंसान
لاول چلا جاتا ہے نا تو وہی یہی ٹائم ہے بس بھی جو مجھے ایک دوسرے کو ہم چاہتے ہیں یا کچھ کرتے ہیں، اس کے مرنے کے بعد تو اسے کوئی نہیں نا، مطلب ہے کوئی نام بھی نہیں لے گا یار کوئی دنیا میں تھا بھی صحیح ہے نہیں. تو خیر بس یہی میری سب سے مطلب ہے التجا بھی، سب دعا کریں کوئی نہ انسان لا والد نہ ہو. بہت دکھ ہوتا ہے، بہت پریشانیاں ہوتی ہیں. جو آج شہباز نے کہا کہ میں کون سا بہت عرصہ اس نے مجھے پالا ہے، یعنی 1-2 سال پالا ہے، پھر سعودی عرب میں بھی تھوڑا سا پالا ہے اس نے، تو مجھے بہت افسوس ہوا ہے. اس نے کہا بھی مجھے کتنا عرصہ اس نے پال لیا تھا. مقصد ہے اگر میری سکی اولاد ہوتی تو وہ یہ نہیں کہتی کہ بھئی آپ نے کتنا عرصہ مجھے پالا تھا. آپ یہ بیٹا کہہ دیں، مجھے یہ کہیں کہ آپ کی اماں نے مجھے گود نہیں دیا تھا، آپ کی شادی میں نے نہیں کی تھی، یا آپ مجھے باپ نہیں کہتے تھے، یا میں آپ کو بیٹا نہیں کہتا تھا. اس بات کی مجھے آپ گارنٹی دے دیں جی آپ مجھے باپ بیٹا میں آپ کو نہیں بولتا تھا، یا آپ کو باپ کی طرح پیار نہیں کرتا تھا. اس بات کی گارنٹی یہ نہیں بولے کہ میں نے 1 یا 2 سال آپ یہاں تھے، تو پھر اس کے بعد میں جب سعودی عرب آیا یا وہاں بھی آپ کے ساتھ رہا. ہر جمعرات کو آپ کی والدہ اللہ تعالیٰ انہیں جنت الفردوس عطا کرے، جہاں میں کام کرتا تھا وہ میرے پاس پہنچاتی تھی، خمیس کو پہنچاتی تھی، جمعرات کو پھر ہم جمعہ ایک ساتھ پڑھتے تھے، گھومتے تھے، پھرتے تھے. تو بھائی کام میری مجبوری تھی، لیکن آپ کو میں نے مدینہ پاک میں بیٹے کی طرح رکھا. اور پاکستان میں بھی جب آئے، آپ سعودی عرب سے کس حال میں آئے تھے، ٹھیک ہے اکیلے ہی آئے تھے، تو میں نے آپ کی موسی کی بیٹی سے اس نے آپ کو آپ نے کہا بھی میں اسی سے شادی کروں گا. پھر میں نے ان کو ہاتھ پاؤں پڑھ کر ساری برادری والوں کو منا کر، رشتہ داروں منا کر تمہاری میں نے وہاں شادی کرائی. ٹھیک ہے، شادی کرانے کے بعد تو میرے ساتھ 8 دن رہا. 8 دن کے بعد بھی تو نے کہا بھی مجھے مطلب وہ آپ کا باپ اور میرا بھائی غلام سرور صاحب بھی سعودی عرب تھا، اور آپ کی بہنیں بھی، وہ خیر آ گئے پاکستان. جیسے پہنچے شادی پر آئے، آپ میرے گھر میں آپ کے شریک ہوئے، وہ جیسے غیر شریک ہوتے ہیں نا ایسے آئے تھے، اپنوں جیسے نہیں آئے تھے اس ٹائم، کیونکہ آپ میرے بیٹے تھے. ٹھیک 8 دن بعد جی یوٹیوب فیملی پھر ان لوگوں نے اسے قرآن کے واسطے دیے بھی گھر چلے، اگر ہمارا بھائی بننا ہے تو ہمارے گھر چلو، اور اسے چھوڑ دو، نہیں تو ہم آپ کو جو ہے نا جائیداد نہیں دیں گے. اس نے کہا بھی وہ تو کہتے ہیں بھی ہم جائیداد کا بٹوارہ کر دیں گے، آپ کو حصہ نہیں دیں گے. میں نے بولا بیٹا نہیں ایسے نہیں کرو، میں تو غریب سا بندہ ہوں، آپ اپنے باپ کے پاس چلے جاؤ، کوئی بات نہیں ہے، آپ کی زندگی خراب نہ ہو بھائی. اگر وہ دیتے، اگر نہیں دیتے آپ کو جائیداد. تو پھر میں نے گاڑی کرائی، آپ کا سامان رکھا. ٹھیک 8 دن بعد شادی کے آپ نے مجھے چھوڑ کے، بھئی میرے بڑے بھائی اللہ تعالیٰ اسے خوش رکھے، جوڑی بیٹوں کی ہے، جوڑی بیٹیوں کی ہے، تو جس کے بھی جتنا اولاد ہے بھی اللہ تعالیٰ ایسے جیسے میرے بھائی اکبر کو بیٹے دیے اپنا 2، تو پھر ان کے بھی بیٹے بچے، اللہ تعالیٰ خوش رکھے سب کو. میں خوش ہوتا ہوں بھی میرے خاندان کے مطلب نسل بھی بڑھ رہی ہے آگے، اور خوش ہے، میرے جیسے بچے خوش ہیں، میں خوش ہوتا ہوں. میں یہ نہیں جیلس نہیں ہوں، کوئی بندہ کہے بھی میں جیلس ہو رہا ہوں، نہیں، میں خوش ہوں. بس مجھے آج بات ایک اور بھی مزیدار کھا گئی ہے کہ بھئی جب شہباز نے کہا میں کتنے دن کا تھا کہ مجھے کتنا عرصہ تو نے پال لیا تھا. بھئی میں نے پالنے والی رب کی ذات ہے، میں تو کسی کو نہیں پال سکتا، مزدور بندہ ہوں، غریب سا بندہ ہوں، میں تو کسی کو کچھ دے بھی نہیں سکتا بھائی. ٹیک تو اللہ تعالیٰ سب کو خوش رکھے. اس کے بعد پھر بھائی اکبر نے ترس کھایا، مجھے دل بھر دیا. کچھ عرصہ میں اس کے ساتھ بھی کھیلا، دل بھر کے ساتھ بھی. اور
جب بھی وہ کرنے شرنے والا ہو گیا، کمانے والا، تو وہ بھی اپنے باپ کے پاس چلا گیا۔ ابھی دلبار صاحب نے مجھے چینل بنا کے دیا، تو میرے ساتھ بھی چلا، مجھے سہارا بھی دیا، سب کچھ، میں اس کی بڑی مہربانی، تھینک یو اس کا بھئی، بہت پیار کیا میرے ساتھ، اور میرے ہر دکھ سکھ میں بھی رہا۔ خیر، اللہ تعالیٰ سب کو خوش رکھے، دلبر کو، بابر کو، شہباز کو، اور مدن کو، جتنا میری فیملی ہے بھی، اللہ تعالیٰ سب کو خوش رکھے۔ میں سب کے لیے دعا کرتا ہوں۔ وہ بہت عرصہ میرے ساتھ جو پنجاب میں رہے، اس کے بعد فاروق اتنا پیار کرتا ہے مجھ سے جیسے کوئی اصل باپ بیٹے سے کرے، یہ بات پکی ہے۔ فاروق نے بھی میرے سے بہت عزت کرتا ہے، بہت عزت کرتا ہے میری۔ اللہ تعالیٰ اس کی بھی زندگی دراز کرے بھائی۔